فیصلو دماغس مز وچ وے آئی ول ایکسپٹ بہ کر ابو حنیفہ رحمہ اللہ سن سٹریٹجی ایکسپٹ بہ کر امام شافعی فک ایکسپٹ بہ کر احمد بن حنبل سن فک ایکسپٹ بہ کر امام مالک سن فک ایکسپٹ بہ کس کر امام مز فک ایکسپٹ وچو اللہ تعالیٰ کت پہ سمجھاؤن آرام سان مطلب قرآن رموز گہر رموز اللہ تعالیٰ کرن بیان بی جائے سورہ بنی اسرائیل اندر وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا تیتس کال السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ان الحمد للہ الذی نحمده ونستعینه ونستغفر ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار وقال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنْ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا قَالَ وَمِنْ ذُرِّيَّتِي قَالَ لَا يَنَالُ عَهْدِي الظَّالِمِينَ وقال عز وجل اعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقال اني ذاهب الى ربي سيهدين رب هب لي من الصالحين فبشرناه بغلام حليم تمام قسمك تعريف حمد وثناء وحده لا شريك خالق الكائنات حضرت رب العالمين جل شانه واسكن بیسن بے شمار درود و سلام درود و رحمت علی صاحب الکتاب سید الاولین والآخرین سرتاج رسل امام الاولین والآخرین شافی معشر و ساقی کوثر حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سند ذاتی مبارکہ پہ میں نے غرامی قدر سامعین اور نبن کن پردہ نشین سانو محترمہ ہمشیرو اللہ تعالیٰ کو سانہ خاطر اخ نظام نازل اس نظام اس سسٹم اس زندگی ہند کوڈ آف کنڈکٹ انسان عمل ایڈاپٹ کرنے سیت دنیا مز ہیکہ عزت زندگی کرت بسر اور دنیا پت ان وول اس اینڈ لیس ہمیشگی ہز زندگی سو گئی آخرت زندگی سو زندگی تی بنس بہتر تو بیس خوشگوار سو سسٹم سو نظام سو کوڈ آف کنڈکٹ چو اللہ تعالیٰ کرن بیان ان دین عند اللہ الاسلام بے شک چو اللہ تعالیٰ سے اکوئی دین ون یوزن ایکسپٹ یہ کرن آن دا ڈے آف ریزریکشن قیامت کی دو تہ نش گو الاسلام اور یہ اسلامی کرن تہ طریقس پہ ایکسپٹ آخری امتس نش یت پہ اسلام انٹرپریٹ یا بیان کور کائنات آخری تو بے کائنات عظیم پیغمبر حضرت محمد و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یت متعلق اللہ تعالیٰ سن بیاکھ اس پیغام لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ بے شک تہند خاطر بہترین آئیڈیل بہترین مربی تو بہترین مرشد تم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
اسے میانو گرامی قدر سامینو یم ز چیز بناو اس پنی زندگی اندر یم چی سان سینٹرل ایکسیز آگو القرآن بیاگو سننا اللہ فہم سلف صالحین اللہ تعالیٰ سن قرآن اللہ تعالیٰ سن یہ سوزمت عظیم پیغمبر علیہ السلام بیئی یت پوٹ یہ دین ایکسپلین تو واضح کر پنین صحابن عظیم پیغمبرن سو فہم سو انڈرسٹینڈنگ اک انسان ایڈاپٹ کر یہ کس کامیاب تو کامران اللہ تعالیٰ چھو بیئی جائی فرماؤن پنس مقدس قرآن سے اندر وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاعَتْ مَصِيرًا یہ رسول سے مخالفت کر مگر سامعین گزارش یہ علمی نقطہ کر بتائی بروکن ام موجوب عرض آت موجود کہن تی شک کیا چھو وادی ہن معروف شیرین بیان مقرر یم سند اثر یم سند تف جسمن سچ سچ واریہن ہندن دلن پٹ الحمدللہ پمز تیند کردار تیند کلام تیند شیرین بیان ہنز واریہن معروف مقرر محترم مقام مشتاق الولی صاحب حفظہ اللہ یم چ سن وکس مہمان علی خصوصی بی باقی سن انشاءاللہ خطبہ یہ واریہن معروف چھ انشاءاللہ یم باون تے سانہ خط بہتر کس اندازس من نرم تے بے میشر زبان اندر یم کرن کے لب کشائی مگر اخ ایز طالب علم بحکم جنرل سیکٹری بلال صاحب حفظہ اللہ کربا کے گزارشات کیسا لمحات اندر میں چھ امید کہ اللہ تعالی دی میں حق ون توفیق اور اللہ تعالی دی تے حق ون پت اخ پر عمل کرن توفیق انشاءاللہ المستعان وچو اللہ تعالیٰ کا جو فرماؤن وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى یہم رسول سے مخالفت کر وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ بے کرن سو وات اختیار یوسن مومنن ہنز جو وات یعنی یوسن وات صحابن ہنز نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُسْلِهِ جَهَنَّمْ وَسَعَتْ مَصِيرًا یوس انسان رسول سے وات کر اوائد اتن جو سوال اک پود سبدان کیا آسا کاسو کم بخت یا نالائق مسلمان یو زانت مانت کر پیغمبر صاحب نے وات اعراض کیا آسا سو کم مسلمان یو زانت مانت اسوہ حسن اس کر اعراض بے کر ڈنائی تو بے کر انکار اسو عمومی جواب اس قطن زانت مانت سمجھن پت کرن کہن تا اک مومن مرد یا مومن خاتون انکار تا طریقہ جو ہے تھا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امی چھو اللہ تعالیٰ کرنے بہن ومن یشاقق الرسول من بعد ما تبین لہ الہدا یم زانت مانت کر انکار یم زانت مانت کر مخالفت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم منہج اس امی چھو یہ سون منہج چھو منہج سلف آتمن چھو واریا وسط اختلاف اندر بعض اوقات چھو اکس عالم سن اختلاف بیس عالم سویت اکس بڑیس آسن چھو فقیح اس اختلاف بیس بڑیس محدث سویت اک عام انسان کامن انسان چھو گسن ڈسٹرب بکوس اختلاف کر پنی خطر ایکسپٹ بکوس عالم کرن پنی خطر قبول یہ اک عجیب اک تذبذب ڈائلیما اکس انسانس گسن پود دل و دماغ مز وچ وے آئی ول ایکسپٹ بکرا ابو حنیفہ رحمہ اللہ سن اسٹریٹجی ایکسپٹ بکرا امام شافعی فک ایکسپٹ بکرا احمد بن حنبل سن فک ایکسپٹ بکرا امام مالک سن فک ایکسپٹ بکس کریم احمد فک ایکسپٹ وچو اللہ تعالیٰ چھ کت پوئنے سمجھاون آرام سان یہ مطلب قرآنک رموز گر رموز اللہ تعالیٰ شکرن بیان بے جائے سورہ بنی اسرائیل سندر وما کننا معذبین حتی نبعث رسولا تیتیس کالا چن اللہ تعالیٰ کن قوم اس کرن عذاب یتیس کالا سن اللہ تعالیٰ تمن کن کان رسول کر مبعوث اگر اس عمومی طور پنیے میں گامش نہ ہوکا سن مقصل اگر کہا انسان چھو کنی گناہ سمز مبتلا مرد استن یا زن عمومی طور کرو اس گوڑنیت یہ چیز ہیچنچ کوشش کیا یہ تھی امیس نیش گناہ کا سرزد امیس دمانو اس گناہ کرنے پتے فتوہ کیا فار ایکزیمپل اک انسان چھو روب ترویت
اللہ تعالیٰ ہس ورائے بیے کس سمجھن مشکل کشا حاجت روا اولاد دن وول مشکل دور کرن وول پریشانی کاسن وول امی چھ عقید ربس ورائے ہیکہ بیے کس رب طاقت دیت مشکل دور کرن یا پریشانی دور کرن یا اولاد دن امی چھ پنی جائے عقید اگر وہ کس مسلمان سی عقید چھ بہ کر تہ سوال علمان ورائے خطبان ورائے کر بہ سوال سامعین اگر اکھ انسان یہ پنی جائے عقید بنائے ربس ورائے چھ کا اولاد دن وول مگر یہ عقید چھ کس مسلمان اس فار ایگزامپل یہ عقید چھ کس قلب بہ مسلمان اس کہ ربس ورائے چھ کا اولاد دن وول یا پریشانی دور کرن وول یا غم کاسن وول اگر بہ تہ سوال کرو یہ چھا کافر کن مسلمان عمومی طور دن ساری جواب یہ چھ کافر یہ چھ خارج ان الملہ اسلام کی فولڈ مز نیبر مگر اہل سنہ و جماعت عقید چھ یت پٹ کی اہل سنہ و جماعت عقید چھ ڈفرنٹ سون عقید چھ اک انسان یم کفر کور اک انسان یم شرک کور اک انسان یم بدعت کور اگر امس مز تہ پانچ چیز لبیو یہ بچ تیل حالس فتوا لگنے نش مے ون تہ امی بہ کر تہ علمی کی نقاط بیان تاکہ سامعین یم یور ان وول مسلمان مختلف علاق پر یور یوان بعض اوقات چھ آسان بوزن والوں مز ذہین تہ کانہہ انسان اس خطیب سند کھت یا اس سامعین اس ون وول سند کھت زیادہ چھ آسان ذہین تہ بیہ واریہ فقی مانو سامعین اگر کس کفر گئے سرزد کس گئے شرک سرزد یا بدعت کیا امس دمو اس فتوا کی چھ کافر یا بدعتی یا مشرک اہل سنہ و جماعت عقید چھ الگ سون عقید چھ محمد ابن صالح عثمان رحمہ اللہ کرن بیان دپان اگر کس شرک کرن وولس مز بدعت کرن وولس مز تہ پانچ چیز وچھو گوڈنک تمس لگ تیل فتوا گوڈنک چیز الجہل اگر شرک کرن وول چھ جاہل امس چھ معلوم یس بہ حرکت چھس کران یہ چھ قرآنس خلاف یس بہ عمل چھس کران اتھ چھ کائنات رب بیزار یس بہ عمل چھس کران اتھ چھ بیزار محمد رسول اللہ امس اگنورنس امس جہالت اگر امس جہالت چھ یہ چیز بن امس ٹھور فتوا لگنس اور میرے دوستو یہ زن یہ جہل چھ علماء چھ کرن بیان یہ جہل چھ دوئی قسم اکھ گو جہل مرکب بیاکھ گو جہل بسیط کا انسان چھ آسان کمپلیٹ ان پڑھ یعنی کمپلیٹ اگنورنٹ بیاکھ چھ آسان کمپاؤنڈ اگنورنٹ امس چھ تھوڑا آسان پتہ تھوڑا آسان جہالت یمس انسان شرک کرنس دوران بدعت کرنس دوران کفر کرنس دوران امس آئی جہالت بتھ امس متعلق کرو نو فتوا انشاء اللہ اپلائی نو ورڈکٹ سو میرے گرامی کے سامعین گوڈنک چیز اگر کس اندر جہالت آسے یہ انسان بچے فتوا لگنے نش دیم چیز التاویل اگر انسان اس قرآن چ آیت آئے غلط سمجھ اگر انسان قرآن چ آیت غلط سمجھ امی چھ تیل اوہد عذر ایکسپٹیبل ترم چیز الخوف اگر امس کسون چھ خوف مگر پن خود کنکلوڈ چونکہ مے چھ اشار بعض اوقات یہ لبنہ یوان کہ اچھ مہمانس واریہ دور تہ واتن اس لیے ٹاپک کر بہت کنکلوڈ اگر یہ علمی ٹاپک اس البتہ بتا امید کہ یمہ خاطر یہ جمع گئی لوکیلٹی اندر یم یور مسلمان نماز پڑھنے چھ مسلمان یور اجتماع گاس مز اجتماع اٹینڈ کرنے چھ آمت سان ان مقصد گوس یہ آسن الاخلاص باللہ بے موافقت و سنہ رب سند خاطر بے اتباع رسول خاطر گوس سون آسن یور ان مقصد اور تمام صاحبن سامعین صاحب مالن صاحب ثروتن مسلمان مردن تو مستوراتن کر بہ گزارش یمہ جامعہ خاطر کرزیو بھرپور مدد تو معاونت اللہ تعالیٰ کر تحت تہند تمام پریشانی تہ دور رب دینس ون پتہ عمل کرن توفیق باقی وسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ